سولجر آف پیس. آپ سب لوگ امن کے سپاہی ہیں اور خدا نے ہمیں یہ توفیق دیا کہ ہم سب اس قیادت کے ساتھ مل کر جسے میں نے آئی فیل انڈرسٹینڈ جسے میں نے محسوس کیا جسے میں نے جانا سب جڑا والا کی بات یہاں پہ کر رہے ہیں تو میرا کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ تلخ یادوں کو بھول جانا چاہیے نئی شامیں روشن کرنی چاہیے نئے پھول کھلانے چاہیے کیونکہ میں نے وہاں پہ دیکھا میرے ساتھ میرے بھائی کھڑے ہیں وہاں پہ جب پتھر برس رہے تھے تب یہ وہاں پہ موجود تھے تب ان کی پریزنس تھی اور پھر اس میں جب ہم نے فیصل آباد میں امن کی واک کا انعقاد کیا امن کی ریلی نکالی دین اس کے بعد جڑا والا میں ایک جڑا والے کی ہسٹری میں ایک بڑا انقلاب تھا وہ ریلی جس سے پیس ہوا جس سے امن ہوا اور پھر ہم نے سمجھا کہ ڈاکٹر سید افتخار حسین نقوی صاحب بلا کسی غرض کے بلا کسی تفریق کے ہمیں اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں امن کے لیے تو یہ ضرور ہے کہ امن کے اس فرزند کو ہم فرزند پاکستان سے جانیں کیونکہ یہ میرے دل کا تھا میرا یہ ایمان تھا میں نے یہ دیکھا یہ فیل کیا اور اب دوسری بات کر رہے ہیں جڑا والا کی سارے ڈسکشن کیا ابھی یہ اس کی کڑیے ہیں جو جڑ رہی ہیں ابھی پرانے زخموں کو کریدنے کا وقت نہیں ہے آئی تھنک ابھی وقت ہے امن کو فروغ دینے کا امن کو بڑھانے کا because this is a message of all holy books because this is a message of حضرت محمد peace be upon him because this is a message of Jesus Christ all the men of God they said peace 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 so every one person you need peace say peace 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 بولیے سارے امن امن اور آپ کے کہنے سے فضاؤں میں یہ گونجے گی آواز اور ایک تحقیق ہوئی ہے کہ جب یہ آواز گونجتی ہے تو کئی سالوں کے بعد اسے کیچ کیا جاتا ہے اسے سنا جاتا ہے سو آپ کی آواز فضاؤں میں رہے گی کہ آپ امن کے پیروکار ہیں امن کو پسند کرتے ہیں اور ہم ایک بین المسالک بین المزابرہ مداری کونسل سے امن کی شمع کو لے کے چلے ہیں اور آپ سب کا شکر گزار ہے کہ آپ یہاں پہ تشریف لے کے آئے تھینک یو سو مچ امن کی ذات دینے والے ہم سب کے ساتھ ہیں انشاءاللہ ہم ہر وقت تیار ہیں تو انشاءاللہ ہم امن کے لیے کوشاں رہیں گے دوسری بات ان افراد سے میری گزارش ہے جس طرح آج یہ کرونا رکھا ہے اسی طرح بیر المذاہب بیر المسالک ورک شاپیں کریں نوجوانوں کو ضلعی سطح پر تحصیلی سطح پر اور اس کے ساتھ ساتھ یونین کونسل کی سطح پر نوجوانوں کو ٹریننگ دیں تربیت دیں اور ان کو سمجھائیں گے دوسرے کے ساتھ جب آپ ملائیں گے بٹھائیں گے تو یقیناً امن برپا ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے اس معاملے میں فیصل آباد میں سب سے زیادہ اس تقریب نے کام کیا ہے لیکن آگے آنے کا شوق نہیں ہے لیڈر اور قائد ہونے کا شوق نہیں ہے ممبر بن کر کارکن بن کر ہم نے کام کیا ہے نوجوان خدا نے کافی خطاب دے جگہ ہوں لوگ کہتے ہیں کہ اس دور میں اپنے بارے میں کچھ کہنا مشکل ہے لیکن میں یقین سے کہتا ہوں خاصر یقین سے کہتا ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ واقع آج کے پیغمبر پورا صلی اللہ علیہ وسلم ہے میری مراد ہے بلادر سمیر علی سے اسلام کی طرف سے اسلام کی پیشکش میں ڈاکٹر افتخار نقوی صاحب کو اسلام پیش کرتا ہوں اس بقائے امن کانفرنس کے اہتمام کے لیے کہ جو انہوں نے خوبصورت محفل یہاں پر سجائی ہے ایک خوبصورت گلدستہ بنایا ہے اور یہ ایسے پھولوں کا گلدستہ یہاں پر اکٹھا کیا ہے کہ جس کی خوشبو جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیلے گی اور ایسی کانفرنس جو ہے ایسی ملاقاتیں جو ہیں یہ ہمیشہ ہونی چاہیے تاکہ ایک دوسرے سے ملاقات ہو سکے ایک دوسرے کا خیالات ایک دوسرے کے جان سکے ایک دوسرے کو پہچان سکے پھر امن ہوگا پھر شانتی ہوگی میں مختصر یہ کہنا چاہتا ہوں
کہ کسی بھی معاشرے میں ہم اس وقت قائم ہوتا ہے جب انصاف ہوتا ہے. انصاف کے بغیر امن جو ہے وہ کبھی بھی قائم نہیں ہو سکتا ہے. ایک خوبصورت معاشرہ ہو جس میں جرم نہ ہو، جس میں ظلم نہ ہو، جس میں بے انصافی نہ ہو. انصاف ایسے ہی قائم ہوگا جب ہر شخص کو یہ پتا ہوگا کہ یہاں پر وہی شخص رہ سکتا ہے یا سروائیو کر سکتا ہے جو انسانیت کی اور ہر انسان کی قدر کرتا ہے. تو ہر مذہب اس طرف تا بھائیوں نے بتایا ہے کہ ہر مذہب جو ہے وہ محبت اور پیار کا درس دیتا ہے. ہم جو بائبل جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں اس کا اگر ایک لفظ میں خلاصہ کیا جائے تو وہ محبت ہے. پاکستان پاکستان. عزیز ساتھیوں، سب سے پہلے میں خدا رسول کا شکر گزار ہوں جس نے یہ موقع بخشا ہے کہ میں اپنی کمیونٹی کی طرف سے مختصر ترین اپنے خیالات کا اظہار کر سکوں. اور میں شکر ممنون ہوں تمام رسالے سے اہلین کا اور اپنی کمیونٹی سے بھی جو پاسٹر اور بادل صاحبان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے بعد انتہائی معتبر اور حضرت عزیز شخصیت ڈاکٹر خان صاحب کو بھی شکر گزار جنہوں نے موقع فراہم کیا مختصر وقت میں اپنے خیالات کا اظہار کر سکتا. میں صرف یہ دو باتیں ضرور کروں گا جنہوں والا بھی واقعی میری مدد سے. میں صرف اس بات کے اوپر زیادہ زور دیتا ہوں کہ نہ صرف جڑا والا واقعہ ہے بلکہ پورے پاکستان کے اندر مسیحوں کے ساتھ تقریباً ہر شہر میں چھوٹی موٹی جو زیادتی ہے. ہم مذہبی لیڈر کے حوالے سے ہم یہ مطلب کرتے ہیں کہ ہاں کس چیز کا فقدان ہے. میں نے ذاتی طور پر جڑا والا کے اندر کافی سارے وزٹس بھی کیے دوست احباب سے ملا. جس چیز کو میں نے آبزرو کیا ہے وہ محبت کا فقدان ہے اور امن کی جو بنیاد ہے میں سمجھ لوں گی اس سے ہے.